یہ تاریخ کی ایک گتھی ہے کہ حکیم نور الدین نے مرزا غلام احمد کو مسیح مسیح کا دعویٰ کرنے کا مشورہ کیوں دیا تھا؟ اس مشورے کے حقیقی اسباب اور محرکات کیا تھے؟ کیا حکیم صاحب کے پیش نظر بھی شہرت اور دولت کا حصول تھا یا اس کے پیچھے حکومت وقت کا کوئی اشارہ تھا؟ ان سوالات میں مورخین ہمیشہ دلچسپی لیتے رہیں گے۔ اگرچہ اپنے اس خط میں تو مرزا صاحب نے دعوے کی تجویز کو بظاہر رد کیا اور ایک عاجزی کا اظہار کیا، لیکن معلوم ہوتا ہے کہ کچھ عرصے کے بعد حکیم نور الدین کی یہ تجویز انہیں پسند آئی اور بالآخر انہوں نے مسیل مسیح ہونے کا دعویٰ اور اعلان کر ہی دیا۔ سن 1891 میں مرزا صاحب کی کتاب فتح الاسلام شائع ہوئی، جس میں انہوں نے اعلان کیا کہ وہ مسیل مسیح اور مسیح موعود ہیں۔ سن 1891 ہی میں ان کی دو اور کتابیں یعنی توضیح مرام اور ازالہ اوہام شائع ہوتی ہیں، جن میں اسی دعوے کو بار بار دہرایا گیا۔ مسیح جو آنے والا تھا یہی مرزا ہے۔ مرزا صاحب نے تواتر سے یہ بات کہنا شروع کی کہ احادیث میں جن عیسیٰ ابن مریم کی پیش گوئی ہے وہ محض ایک استعارہ ہے۔ مرزا صاحب کے بقول عیسیٰ ابن مریم سے مراد ہے ایسا شخص جو ان کے مثل ہو، یعنی مسیل مسیح۔ اور مرزا صاحب کہتے ہیں وہ دراصل میں ہی ہوں۔ سو اس عاجز کو اور بزرگوں کی فطرتی مشابت سے علاوہ حضرت مسیح کی فطرت سے ایک خاص مشابت ہے، اور اسی فطرتی مشابت کی وجہ سے مسیح کے نام پر یہ عاجز بھیجا گیا۔ مرزا صاحب نے مسیل مسیح اور مسیح موعود کا دعویٰ تو کر دیا، لیکن اس کے ساتھ ہی کچھ مشکلات پیدا ہو گئی۔ احادیث مبارکہ میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی تشریف آوری کی کچھ تفصیلات بھی آئی ہیں۔ جب مرزا صاحب کی توجہ ان احادیث مبارکہ کی طرف دلائی گئی تو انہوں نے نہایت عجیب و غریب انداز میں ان احادیث مبارکہ کی تاویل شروع کر دی۔ حقیقت یہ ہے کہ اگر ان تاویلوں کو درست تسلیم کر لیا جائے تو تعبیر اور تشریح کے سارے قوانین تلپٹ ہو جائیں اور تعبیر کا فن ایک مذاق بن جائے۔ پہلا مسئلہ تو یہ درپیش آیا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول دمشق میں ہوگا، جبکہ مرزا صاحب قادیان میں ہیں۔ دمشق اور قادیان کے فرق کو ان پڑھ بھی جانتے ہیں۔ اب مرزا صاحب کی تعویل سنیے۔ پس واضح ہو کہ دمشق کے لفظ کی تعویل میں میرے پر من جانب اللہ یہ ظاہر کیا گیا ہے کہ اس جگہ ایسے قصبے کا نام دمشق رکھا گیا ہے جس میں ایسے لوگ رہتے ہیں جو یزید تبا اور یزید پلید کی عادات و خیالات کے پیرو ہیں، جن کے دلوں میں اللہ و رسول کی کچھ محبت نہیں اور احکام الہی کی کچھ عظمت نہیں۔ دمشق کا لفظ محض استعارہ کے طور پر استعمال کیا گیا ہے۔ تب اس نے مجھ سے کہا کہ یہ لوگ یزید التبع ہیں اور یہ قصبہ دمشق کے مشابہ ہے۔ پھر احادیث کی روح سے دوسرا علمی اعتراض یہ پیدا ہوا کہ احادیث میں آیا ہے کہ جس وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام نزول فرمائیں گے ان پر دو زرد چادریں ہوں گی۔ مرزا اس کے جواب میں کہتے ہیں میں ایک دائماً مرد آدمی ہوں اور وہ دو زرد چادریں جن کے بارے میں حدیثوں میں ذکر آیا ہے کہ ان دو چادروں میں مسیح نازل ہوں گے، وہ دو زرد چادریں میرے شامل حال ہیں جن کی تعبیر ان میں تعبیر رویا کی روح سے دو بیماریاں ہیں۔ تو ایک چادر میرے اوپر کے حصہ میں ہے کہ ہمیشہ سر درد اور دوران سر اور کمی خواب اور تشنج دل کی بیماری دورہ کے ساتھ آتی ہے، اور دوسری چادر
جو میرے نیچے کے حصہ بدن میں ہے وہ بیماری ڈائبٹس ہے ایک مدت سے دامنگیر ہے اور بسا اوقات سو سو دفعہ رات کو یا دن کو پیشاب آتا ہے اور اس قدر کثرت پیشاب سے جس قدر عارض زوف وغیرہ ہوتے ہیں وہ سب میرے شامل حال رہتے ہیں۔ تیسرا مسئلہ احادیث میں مذکور دمشق کا منارہ شرقی تھا جس پر حضرت مسیح علیہ السلام کا نزول ہوگا۔ یہاں مرزا غلام احمد نے دمشق کے لفظ کی طرح اس کی تعویل کی زحمت برداشت کرنے کی بجائے یہی مناسب جانا کہ قادیان کے مشرقی حصے میں ایک مینار ہی تعمیر کر دیا جائے۔ انہوں نے سن 1900 میں اس بات کا فیصلہ کیا اور حسب معمول مینار کی تعمیر کے لیے چندہ شروع کر دیا، لوگوں کو ترغیب دی اور 1902 میں اس مینارے کا سنگ بنیاد بھی رکھ دیا۔ اگرچہ اس مینارے کی تکمیل ان کی زندگی میں نہ ہو سکی، پھر ایک مسئلہ یہ بھی تھا کہ احادیث میں جس مسیح علیہ السلام کی دوبارہ آمد کی اطلاع دی گئی ہے اس کے بارے میں تواتر کے ساتھ دو ٹوک لفظوں میں یہ تشریح کر دی گئی ہے کہ وہ وہی مسیح علیہ السلام ہوں گے جو حضرت مریم علیہ السلام کے بیٹے ہیں۔ مرزا صاحب نے شروع میں تو ان احادیث کی تعویل اس طرح کی کہ یہاں مسیح کا لفظ مجاز اور استعارہ ہے، نہ کہ حقیقی معنوں میں، لیکن اس تشریح سے لگتا ہے کہ وہ خود بھی مطمئن نہ ہوئے، کیونکہ حقائق تو بہرحال یہی تھے کہ وہ چراغ بی بی کے بیٹے ہیں، نہ کہ حضرت مریم علیہ السلام کے۔ چنانچہ اپنی کتاب کشتی نوح میں لکھتے ہیں، وہ خدا نے براہین احمدیہ کے تیسرا حصہ میں میرا نام مریم رکھا، پھر دو برس تک صفت مریمیت میں میں نے پرورش پائی اور پردہ میں نشو نما پاتا رہا۔ پھر جب اس پر دو برس گزر گئے تو مریم کی طرح عیسیٰ کی روح مجھ میں نفخ کی گئی اور استعارہ کے رنگ میں مجھے حاملہ ٹھہرایا گیا، اور آخر کئی مہینے کے بعد، جو 10 مہینے سے زیادہ نہیں، بدریہ الہام کے مجھے مریم سے عیسیٰ بنایا گیا، بس اس طور سے میں ابن مریم ٹھہرا۔ اس طرح مرزا صاحب مسیل مسیح سے جمپ لگا کر مسیح ابن مریم بن گئے، لیکن ان تمام دعووں کے باوجود سن 1900 تک مرزا صاحب ختم نبوت کے عقیدے پر قائم دکھائی دیتے ہیں۔ وہ صاف لفظوں میں لکھتے ہیں، ہمیں محمد کے بعد کسی نبی کی حاجت نہیں، بھلا یہ مجھ سے ہو سکتا ہے کہ نبوت کا دعویٰ کر کے کافر بنوں۔ اگرچہ نبی اور رسول بننے کی طرف مرزا صاحب کا میلان سن 1900 سے پہلے بھی ملتا ہے، لیکن ساتھ ہی وہ یہ وضاحت بھی کر دیتے ہیں کہ یہ الفاظ وہ استعارے کے طور پر استعمال کر رہے ہیں، نہ کہ شرعی اصطلاح کے طور پر۔ سن 1900 میں مرزا صاحب نے اپنے خاص خاص مریدوں کے سامنے اپنے آپ کو نبی کہنا شروع کیا۔ مرزا صاحب کی زندگی کے غیر جانبدار مطالعے سے یہ پتہ چلتا ہے کہ ان کے اعلانات اور دعووں میں ایک تدریج ہے، وہ ایک منصوبے کے تحت آگے بڑھ رہے تھے۔ مناظر اسلام سے خدا کا رسول بننے کے اس سفر میں وہ اطمینان کر لینا چاہتے تھے کہ کیا لوگوں کی عقیدت اس درجے تک پہنچ گئی ہے کہ وہ ان کے نئے دعوے کو قبول کر سکیں۔ مرزا صاحب کے خیال میں یہ وقت آ چکا تھا، چنانچہ انہوں نے بہت واضح انداز میں نبوت کا دعویٰ کرنا شروع کیا۔ انہوں نے 1902 میں ایک رسالہ تحفۃ الندوہ کے نام سے لکھا۔ اس رسالے میں لکھتے ہیں، پس جیسا کہ میں نے بار بار بیان کر دیا ہے کہ یہ کلام جو میں سناتا ہوں یہ قطعی اور یقینی طور پر خدا کا کلام ہے، جیسا کہ قرآن اور تورات خدا کا کلام ہے، اور میں خدا کا ذلی اور بروزی طور پر نبی ہوں، اور ہر ایک مسلمان کو دینی امور میں میری اطاعت واجب ہے، اور ہر ایک جس کو میری تبلیغ پہنچ گئی ہے گو وہ مسلمان ہے مگر مجھے اپنا حکم نہیں ٹھہراتا اور نہ مجھے مسیح موعود مانتا ہے،
اور نہ میری وحی کو خدا کی طرف سے جانتا ہے، وہ آسمان پر قابل مواخذہ ہے۔ مرزا صاحب حالات و واقعات کے مطابق اپنے دعووں میں ترمیم بھی کرتے رہتے تھے۔ جب ختم نبوت کے حوالے سے ان پر اعتراض کیا گیا تو انہوں نے کہا کہ وہ مستقل نبی نہیں بلکہ امتی نبی ہیں۔ جیسے شاعری میں ایک اصطلاح ہوتی شتر گربا، دو انمل چیزوں کو جوڑ دیا جائے، یا تو نبی ہوگا یا امتی ہوگا۔ امتی نبی کا مطلب ہوا کہ میں پرندہ انسان ہوں، میں اندھا بینا ہوں، میں بہرا سنوا ہوں، یہ کیا مطلب ہوا ان چیزوں؟ یہی ہے، یہ سب چیزیں عبرت دلاتی ہیں کہ حق سے انحراف کس طرح عقل کو خبط کر دیتا ہے۔ ہمیں یہ بات ضرور ذہن میں رکھنی چاہیے کہ پیغمبر اصل میں ملت کی اساس ہوتا ہے۔ یہ بات علامہ اقبال نے بھی بیان کی اپنے مشہور جو اسلام اور احمدیزم پہ، جو انہوں نے آرٹیکل لکھا تھا کہ پیغمبر سے ملت بنتی ہے، یعنی یوں نہیں ہو، عقیدے سے ملت بھی بنتی ہے یقیناً، لیکن عقائد کی انٹرپریٹیشن میں بہت ایک ورائٹی ہوتی ہے۔ جیسے الہامی روایت کے بارے میں بہت ساری ورائٹیز ہیں، پیغمبر یہ کرتا ہے کہ وہ ایک تعبیر پر لوگوں کو جمع کرتا ہے، اس سے ایک اجتماعیت کی اساس پیدا ہوتی ہے۔ اس لیے اگر پیغمبر دو ہو جائیں یا پیغمبر ایک سے زیادہ ہو جائیں تو اجتماعیت کی اساس الہامی روایت کے اندر موجود نہیں رہتی، یعنی سیاسی نظم میں تو قائم رہ سکتی ہے، کسی اور نظم میں قائم رہ سکتی ہے۔ جب آپ الہامی روایت میں کسی اجتماعیت کے لیے اساس کو تلاش کرتے ہیں تو پیغمبر کے وجود کے سوا ہم کو کوئی اساس نہیں ہے۔ اس لیے جیسے ہی ہم اپنے پیغمبر کو جدا کرتے ہیں، اس کا لازمی نتیجہ ہے ہم چاہیں یا نہ چاہیں، ہم ایک نئی ملت کی بنیاد رکھ رہے ہیں۔ جب کوئی آدمی یہ دعویٰ کرتا ہے کہ میں پیغمبر ہوں، یہ واضح ہے کہ وہ اصل میں ایک نئی مذہبی اجتماعیت کی بنیاد رکھ رہا ہے۔ وہ چاہے یا نہ چاہے، وہ جو بات کہتا رہے، وہ کہتا رہے کہ میں کوئی بروزی پیغمبر ہوں، یہ کہتا رہے کہ میں کوئی ذلی پیغمبر ہوں، لیکن یہ بات واضح ہے کہ جیسے ہی وہ اپنے آپ کو پیغمبر ڈکلیئر کرتا ہے، اس کے بعد یہ متعین ہو جاتا ہے کہ اب ایک نئی ملت کی بنیاد رکھ دی گئی۔ تو رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ اجتماعیت کی اساس فراہم کی۔ اب یہ تو ہو سکتا ہے جیسے انہوں نے خود فرمایا، اس کی تجدید اور احیاء کا کام ہوتا رہے، یہ تو ہوگا کہ علماء آتے رہیں گے، فقہا آتے رہیں گے، اہل علم اٹھتے رہیں گے جو اس دین کی تعبیر و تشریح کرتے رہیں گے، لیکن یہ تعبیر و تشریح کسی دعوے کے ساتھ نہیں ہوگی۔ یعنی اس تعبیر اور تشریح کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے جیسے اللہ کی کتاب کو سمجھا، ہم نے جیسے اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور دین کو سمجھا، ان کے بیان کرتا، ہم اس کو بیان کر رہے ہیں۔ اس میں اپنے طور پر وہ کوئی بات اضافہ نہیں کرتے، اور دوسری بات یہ کہ جو کچھ وہ کہتے ہیں وہ اس اسلوب میں کہتے ہیں کہ ہم جو کہہ رہے ہیں یہ ہماری تقویم ہے۔ ہمارے قدیم، آپ سارے اسلاف کے لٹریچر کو اٹھائیے، ان کی کتب کے آخر میں ایک جملہ آپ کو ملے گا، اور وہ ایک بات کہتے ہیں، ہاذا با ہندی واللہ عالم بالصواب، ہم نے جیسے سمجھا ہم نے بیان کر دی، ہمارا کوئی دعویٰ نہیں، صحیح بات کیا ہے یہ اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا۔ پیغمبر جو ہوتا ہے وہ دعوے کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے، بات یاد رکھنی کی ہے، پیغمبر دلیل کے ساتھ بعد میں کھڑا ہوتا ہے، دعوے کے ساتھ پہلے کھڑا ہوتا ہے، وہ دعوے کے حق میں دلیل فراہم کرتا ہے، لیکن دلیل اساس نہیں ہوتی اس کے مقدمے کی، اس کے مقدمے کی اساس دعویٰ ہوتا ہے۔ عام عالم جب گفتگو کرتا ہے تو اپنے مقدمے کی اساس دعوے پر نہیں رکھتا، اپنی دلیل پر رکھتا، اپنے استدلال پر رکھتا، یہ فرق ہوتا ہے۔ تو ملت کے اندر مجددین پیدا ہوتے رہیں گے، احیاء کرتے رہیں گے دین کا، لیکن وہ دعوے پر نہیں کھڑے ہوں گے، وہ پھر دلیل پر کھڑے ہوں گے، اور آپ کے پاس یہ حق ہوتا ہے کہ اس دلیل کو قبول کرے، آپ کے پاس حق ہوتا ہے کہ اس کو رد کرے۔ دلی کی کیا ضرورت ہے؟ اگر میرے پاس اصل کی گائیڈنس موجود ہے تو مجھے ثانوی کی کیا ضرورت ہے؟ اس کی ضرورت نہیں۔ اور پھر ریلیجن کا یہ کریکٹر نہیں ہے کہ ڈیفینیٹ لائنز لگانے کے بعد بلرڈ لائنز سے سہارا لے کر بات کو کرے۔ جب ایک ڈیفینیٹ پوزیشن آ گئی پروفٹ کی کہ وہ نبی تھے، رسول تھے، اللہ کی طرف سے بھیجے گئے تھے، قرآن نے کہا، انہوں نے کہا، دنیا نے گواہی دی، اور ہسٹوریکل ڈائلیکٹسزم سے بھی یہ بات نکلتی ہے کہ وہ اسی لائن کے آدمی ہیں، پھر بلرڈ لائنز کا سہارا لینے کی ضرورت کیوں ہے؟ کیا الٹی گنگا بلرڈ لائنوں سے چلتے ہوئے کلیئرٹی کی طرف تو جایا جا سکتا ہے؟ کلیئر لائنوں سے چلتے ہوئے بلرڈ لائن کی طرف آنا آپ الٹا چلانا چاہتے ہیں، اٹ ڈزنٹ میک سینس۔ دوسرا خلیفہ مرزا بشیر الدین محمود نے بھی مرزا صاحب کو نہ ماننے والوں کے لیے، کیونکہ مرزا صاحب کو سچا نہیں مانتے، ان کے لیے
اسی بات کا فتویٰ دیا ہے کہ ہر ایک شخص جو موسیٰ علیہ السلام کو تو مانتا ہے مگر عیسیٰ علیہ السلام کو نہیں مانتا، یا عیسیٰ علیہ السلام کو تو مانتا ہے مگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں مانتا، یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو تو مانتا ہے مگر مسیح موعود یعنی مرزا کو نہیں مانتا، وہ نہ صرف کافر بلکہ پکا کافر اور دار اسلام سے خارج ہے۔ اب یہ حوالہ واضح طور پر اس بات کو واضح کرتا ہے کہ مرزا صاحب کو ذلی بروزی صرف نبی نہیں مانتے ہیں، تمام انبیاء حضرات موسیٰ علیہ السلام کی طرح، عیسیٰ علیہ السلام کی طرح اور محمد رسول اللہ علیہ وسلم کی طرح نبی مانتے ہیں۔ اگر ایسی بات نہ ہوتی تو پھر نہ ماننے والے کو کفر کا فتویٰ ان کے بارے میں نہ دیا جاتا کہ وہ کافر ہیں۔ پھر وہ کہنے لگے کہ وہ دراصل غیر تشریعی نبی ہیں، یعنی وہ نبی تو ہیں لیکن نئی شریعت لے کر نہیں آئے۔ لیکن ان کی تصانیف سے یہ بھی ثابت ہوتا ہے کہ وہ اپنے آپ کو مستقل صاحب شریعت نبی مانتے تھے۔ انہوں نے اپنی کتاب اربعین میں تشریعی یا صاحب شریعت نبی کی تعریف کی ہے کہ جس کی وحی میں امر و نہی ہو، یعنی وہ کسی کام کے کرنے کا حکم دے اور کسی بات سے منع کرے۔ وہ مزید لکھتے ہیں کہ صاحب شریعت نبی کے لیے یہ ضروری نہیں کہ وہ نئے احکام لائے، اگر وہ گزشتہ نبی کے امر و نہی کو جاری کرے تو وہ بھی صاحب شریعت نبی ہے۔ پھر وہ صاف دعویٰ کرتے ہیں کہ وہ اس تعریف کی روح سے صاحب شریعت نبی ہیں۔ وہ لکھتے ہیں ماں سوا اس کے یہ بھی تو سمجھو کہ شریعت کیا چیز ہے جس نے اپنی وحی کے ذریعے سے چند امر و نہی بیان کیے اور اپنی امت کے لیے ایک قانون مقرر کیا، وہی صاحب شریعت ہو گیا۔ بس اس تاریخ کی روح سے بھی ہمارے مخالف منظم ہیں، کیونکہ میری وحی میں امر بھی ہیں اور نہیں بھی۔ چنانچہ جہاد جیسے منصوص قرآنی حکم اور جس کے متعلق حدیث ہے الجہاد مازن الى یوم القیامہ کی ممانعت کرنا اور اس کو منسوخ قرار دینا اس بات کا ثبوت ہے کہ وہ اپنے آپ کو مستقل صاحب شریعت نبی سمجھتے تھے۔ ایک سامنے کی بات ہے کہ اصول کی تنسیخ وہیں سے ہوگی جہاں سے اصول بتایا گیا ہے۔ قرآن کا ناسخ غیر قرآن نہیں ہو سکتا، تو اگر جہاد کا حکم قرآن میں آیا ہے، اگر جہاد سنت کا ایک مین کانٹینٹ ہے، اگر جہاد سوانح نبوت کی ایک مرکزی روایت ہے، تو اتنے عظیم الشان اور تاریخ میں حق کو پریزنٹ رکھنے والے اصول کی تنسیخ کا سامان بھی قرآن سے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان سے ہونا چاہیے۔ نبوت کا دعویٰ کرنے کے بعد بھی شاید مرزا صاحب پوری طرح مطمئن نہ ہوئے، چنانچہ انہوں نے بہت سے عجیب و غریب دعوے کیے اور بعض دعووں میں انہوں نے اپنے آپ کو انبیاء علیہ السلام سے بھی افضل قرار دیا۔ دل تھام کر ملاحظہ کیجیے، میں وہی مہدی ہوں جس کی نسبت ابن سیرین سے سوال کیا گیا تھا کہ کیا وہ حضرت ابو بکر کے درجے پر ہے، تو انہوں نے جواب دیا تھا ابو بکر کیا، وہ تو بعض انبیاء سے بہتر ہے، میری سیر ہر وقت کربلا میں ہے، سو حسین ہر وقت میری جیب میں ہیں، انبیاء اگر یہ بہت سے ہوئے ہیں مگر میں معرفت میں کسی سے کم نہیں ہوں، میری آمد کی وجہ سے ہر نبی زندہ ہو گیا، ہر رسول میرے پیراہن میں چھپا ہوا ہے، تمام دنیا پر آسمان سے کئی تخت اترے پر تیرا تخت سب سے اونچا بچھایا گیا۔ بعض لوگوں کے لیے اپنی اتھارٹی امپوز کرنا، اسے اسٹیبلش کرنا ایک بہت بڑا سائیکک آئیڈیل ہوتا ہے، تو میری نظر میں دعوی نبوت کا ایک بنیادی نفسیاتی محرک
اپنی اتھارٹی کو ڈیوائنلی اسٹیبلش کرنے سے ظاہر ہوتا ہے. تو مرزا غلام احمد صاحب کے بارے میں یہ بات مطلب تجزیے کے نتیجے کے طور پہ کہہ رہا ہوں, کسی مذہبی جذباتیت سے نہیں. وہ بہت سارے نفسیاتی مسائل کا شکار تھے اور اپنی جان کو اسٹیبلش کرنے کے لیے, اپنی مرکزیت کے قیام کے لیے وہ بڑی سے بڑی قیمت دے سکتے تھے. وہ قیمت چاہے خدا, قرآن اور رسول ہی کیوں نہ ہو. یہ بات میں ان کے لٹریچر کے تجزیے سے پہنچا ہوں اور ان کے اندر نفسیاتی توازن اور ذہنی گہرائی کی بہت شدید کمی تھی. غلام احمد صاحب کی حب جاہ کا یہ عالم ہے کہ انہوں نے آخر الانبیاء خود کو بنا رکھا ہے. اب یہ الاؤ نہیں کرتے کہ ان کے بعد کوئی دعوی نبوت کرے, اور وہ عجیب طرح کی مطلب فیلسیز کے ذریعے سے اپنا آخر الانبیاء ہونا انہوں نے اپنے ماننے والوں کو باور کروایا. میرا قدم اس منارے پر ہے جہاں تمام بلندیاں ختم ہیں. تعلق کی تمام انواع کو جوہرے توازو پر نبھانا اور چلانا یہ اخلاق ہے. یعنی جو آدمی جوہرے توازو اور مادہ انکسار سے آری ہو, اس کے اندر اخلاق کے دیگر مظاہر اگر دکھائی بھی دیں تو وہ ناقابل اعتبار ہیں. یہ مطلب مسلمہ ہے اخلاق کے بارے میں. اخلاق نام ہے ہیوملٹی سے پیدا ہونے والے درخت کا, جس کے مختلف پھل ہیں ان کے الگ الگ نام ہیں, لیکن یہ درخت جس بیج سے اگتا ہے وہ بیج ہے انکسار, توازو, اپنے آپ کو بڑا نہ جاننا دوسرے کے مقابلے میں. تو توازو ہی اصل میں ملکہ اخلاق ہے. اس پہلو سے بھی اگر مرزا صاحب کی شخصیت کا تجزیہ کیا جائے تو ان کے ہاں جو چیز سب سے زیادہ غائب نظر آتی ہے وہ یہ توازو ہے. وہ جہاں اللہ کے آگے بھی انکسار اختیار کرتے دکھائی دیتے ہیں تو وہ انکسار بھی مصنوعی لگتا ہے. مثلاً ایک جگہ کہتے ہیں کہ اللہ جوہر شناس ہے, جب ہی تو میرے پاس لوگوں کو بھیجتا ہے. تو اللہ کے جوہر, اللہ کو جوہر شناس کہنا اللہ کو بہت ہی ابتدائی درجے پر جاننے اور ماننے والے کی زبان سے نہیں نکل سکتا. یا تو وہ جوہر شناسی, جوہر شناس کی ترکیب کا مطلب نہیں جانتا, یا وہ اللہ کو نہیں جانتا. مطلب اس طرح کے بہت سارے بلنڈرز ان میں بھرے ہوئے ہیں. اس کے لیے چاند کا گرہن رہر ہوا اور میرے لیے چاند اور سورج دونوں کا. اب کیا تو انکار کرے گا؟ اگر تو نہ ہوتا تو میں زمین اور آسمان کو پیدا ہی نہ کرتا. میں آدم ہوں, میں شیس ہوں, میں نوح ہوں, میں ابراہیم ہوں, میں اسحاق ہوں, میں اسماعیل ہوں, میں یعقوب ہوں, میں یوسف ہوں, میں موسیٰ ہوں, میں داؤد ہوں, میں عیسیٰ ہوں, اور آدر کے نام کا مظہر اتم ہوں, یعنی ذیلی طور پر میں محمد اور احمد ہوں, میں زندہ علی ہوں. خدا تعالیٰ نے میرا نام ذوالقرنین بھی رکھا ہے. خدا نے بار بار میرے پر ظاہر کیا ہے کہ جو کرشن آخری زمانہ میں ظاہر ہونے والا تھا وہ تو ہی ہے, آریوں کا بادشاہ. میں حجر اسود ہوں. خدا نے اپنے الہام میں میرا نام بیت اللہ بھی رکھا ہے. خدا نے مجھ سے فرمایا, اے مرزا,
خدا تیرے ساتھ ہے، تو جہاں کھڑا ہوتا ہے خدا بھی وہاں کھڑا ہوتا ہے، میں نے خواب میں دیکھا کہ میں خدا ہوں اور میں نے یقین کر لیا کہ وہ میں ہی ہوں۔ میرے خیال میں ان دعووں کے نفسیاتی محرکات زیادہ ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جو مدعیان نبوت پیدا ہوئے، وہ میں ذرا سا سخت لفظ استعمال کروں تو یہ کہنے کی مجھے اجازت دیجیے کہ وہ مذہبی ذہن کے حامل لوگ نہیں تھے، وہ خدا پرستی کے خمیر سے بنے ہوئے لوگ نہیں تھے۔ ان کے کچھ مقاصد تھے اس دعوے کے پیچھے، جو مقاصد بہت دن تک اوجھل نہیں رہے۔ تو وہ مقاصد یعنی ذاتی مقاصد تھے، اور دوسرے یہ کہ اس کا محرک نفسیاتی ہوتا ہے، اس کا محرک علمی نہیں تھا، روحانی نہیں تھا، دینی نہیں تھا۔ یہ تو ہو سکتا ہے کوئی آدمی دینیات میں غلطی کر جائے، اس دین کو سنجیدگی اور سچائی سے مانتے ہوئے بھی وہ غلطی کر جائے، اور وہ غلطی بڑی بھی ہو سکتی چھوٹی بھی ہو سکتی، لیکن اس دینی روایت میں چلنے کا دعویٰ رکھنے والے کسی شخص کے ذہن میں اس غلط فہمی کا، اس کے ارادے میں اس غلط روی کا، اس کی طبیعت میں اس غلط خواہی کا سرے سے کوئی امکان ہی نہیں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر لحاظ سے آخری نبی نہیں تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری نبی ہونا مسلمانوں کا توحید جیسا مرکز ہے، مسلم امہ کا دائرہ جس مرکزی نقطے کے گرد بنا ہوا ہے، وہ مرکزی نقطہ ختم نبوت ہے۔ مسلم امہ کو اپنی تشکیل کا کوئی بھی سبب نہیں دریافت ہو سکتا ختم نبوت سے دستبردار ہو کر، حتیٰ کہ ہم ختم نبوت کی جگہ اگر توحید باری تعالیٰ کو بھی رکھتے ہیں تو یہ دائرہ ٹوٹ جائے گا۔ ہمارے دائرے کو مکمل، محکم اور مستقل کرنے والا مرکز عقیدہ ختم نبوت ہے۔ جو شخص بھی مسلمان ہونے کے ادعا کے ساتھ ایسا کوئی دعویٰ کر رہا ہے تو اس میں اسے غلط فہمی کا لائسنس نہیں ملے گا، کیونکہ یہ غلطی نیچرل نہیں ہے۔ یہ غلطی نماز اور وضو کے مسائل یا توحید کے دلائل میں ہونے والی غلطی نہیں۔ یہ تو ہو سکتا ہے کہ میں توحید پہ دلیلیں دوں اس میں سبھی غلط ہوں، یہ ہو سکتا ہے کہ میں رسالت پہ آرگو کروں اور میرا آرگومنٹ ٹھیک بے اثر اور غلط ہو، لیکن اس سے میرا توحید اور رسالت کے ساتھ تعلق مشتبہ نہیں ہوتا، چیلنج نہیں ہوتا، نگیٹ نہیں ہوتا۔ میں اسی روایت توحید و رسالت پہ ایک ماننے والے کے طور پر موجود رہنے کا جواز رکھتا ہوں، مجھے کوئی اس دائرے سے نکال نہیں سکتا اتنی بڑی غلطیوں کے باوجود۔ جیسے ہمارے یہاں معتزلہ وغیرہ تھے، انہوں نے بہت اصول میں غلطیاں کی، لیکن انہیں اس دائرے سے باہر نہیں نکالا گیا، وہ مسلم روایت ہی کا ایک مکتبہ فکر ہے۔ تو لیکن ایسی غلطی کہ آدمی سمندر پہ کدال چلانے لگے تو اس کو کہا جائے گا کہ اس سے سمندر سے کوئی تعلق نہیں۔ جو مٹی میں تیراکی کرنے کا مظاہرہ کرے اس کے بارے میں یہ کہا جائے گا کہ اس کا زمین سے کوئی تعلق نہیں۔ اسی طرح جو اسلام میں ختم نبوت کے مسلمے میں کوئی گنجائش نکالنے کی کوشش کرے تو اس کے بارے میں یہ کہنا بھی اتنا ہی فطری ہے کہ اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں، نہ ذہنی نہ ذوقی۔ ان بلند و بانگ دعووں کے ساتھ مرزا صاحب پوری امت مسلمہ کو جو انہیں تسلیم نہیں کرتی کافر قرار دینے لگے۔ مجھے الہام ہوا ہے کہ جو شخص تیری پیروی نہیں کرے گا اور تیری بیعت میں داخل نہیں ہوگا وہ خدا اس کے رسول کی نافرمانی کرنے والا جہنمی ہوگا۔
خدا تعالیٰ نے میرے پر ظاہر کیا ہے کہ ہر ایک وہ شخص جس میں میری دعوت پہنچی ہے پر اس نے مجھے قبول نہیں کیا ہے وہ مسلمان نہیں ہے۔ مرزا بشیر الدین محمود اپنے کتاب آئینہ صداقت میں لکھتے ہیں، ہمارا یہ فرض ہے کہ غیر احمدیوں کو مسلمان نہ سمجھیں اور ان کے پیچھے نماز نہ پڑھیں۔ اس طرح بانی جماعت اور بعد میں آنے والے لوگوں نے خود ہی اپنے آپ کو ملت اسلامیہ سے منقطع کر لیا۔ دیکھیں جی، پاکستان جب بنا تھا تو انہوں نے اپنے آپ کو مسلمانوں سے الگ، وہ تو کہتے ہیں جی ہمیں الگ کیا گیا، انہوں نے خود ابتدا ہی اس بات سے کی، انہوں نے کہا جی ہم ایک الگ مذہب ہے، اور انہوں نے اپنے آفیسرز کے نام بھی لسٹ باؤنڈری کمیشن کو دیے، اور اس میں آرم سروسز کے اندر بھی جو ان کے لوگ تھے، سول سروس کے اندر لوگ تھے، جو ان کی کمیونٹی کی تعداد تھی وہ بھی بڑھا چڑھا کر انہوں نے بیان کی کہ جی ہم نہ ہندو ہیں نہ مسلمان ہیں، ہم ایک الگ مذہب ہیں۔ اور ان کے جو بڑے تھے بشیر الدین محمود صاحب، ان سے کسی نے پوچھا کہ اگر کوئی مسلمانوں میں سے کوئی مر جائے تو اس کے جنازے میں شریک ہونا ان کا قتل نہیں؟ انہوں نے کہا جی اگر کوئی بچہ فوت ہو جائے جس کو ابھی پتا بھی نہ ہو کہ آپ نے کوئی اعلان کیا ہوئے نبوت کا، کہ نہیں، انہوں نے کہا کہ یہ مذہب کا معاملہ ہے، یہ سوشل ریلیشن شپ کا معاملہ نہیں ہے، وہ اس میں بھی آپ شریک نہیں ہو سکتے۔ اس قدر سختی، تو اس وجہ سے یہ انہوں نے اپنے آپ کو خود الگ کیا۔ قائد اعظم صاحب کا جنازہ، اس کی تصویریں موجود ہیں جس میں ساری دنیا جنازہ پڑھ رہی ہے، بانی پاکستان کا، جنہوں نے ان کو وزیر خارجہ رکھا تھا، اور یہ جو ہے ایک پتھر سا ہے اس کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں، وہ تصویر مجھے یاد ہے، بازو اوپر کیے ہوئے گرمی کی وجہ سے۔ تو بعد میں پریس والوں نے پوچھا ان سے کہ آپ جنازے میں شریک کیوں نہیں ہوئے، ان کا یہی سمجھ لیں کہ ایک اسلامی ملک کا میں غیر مسلم وزیر ہوں یا ایک غیر مسلم ملک کا میں مسلمان وزیر ہوں، یعنی اگر وہ مسلمان ہے تو میں نہیں ہوں، اگر میں ہوں تو وہ نہیں ہے، اس لیے میں، یعنی ایک تہذیبی سلسلے کے اندر ایک پرامن بقائے باہمی کے تحت غیر مسلم بھی جنازوں میں شریک ہو جاتے، کھڑے ہو جاتے ہیں، انہیں یہ بھی گوارا نہیں کیا۔